बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास आपके साथ है। नाज़रीन गिरामी, मार्का हक के सेलिब्रेशन के सिलसिले में आज ही रावलपिंडी GHQ में सबसे बड़ी तकरीब का इनेकाद किया गया और ये तकरीब इसमें हमारी मुसल्लह अफ़वाज के सरबराह खान ने शिरकत की और साथ ही साथ इस तकरीब के मेहमान खुसूसी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर थे। आसिम मुनीर साहब ने जी इस तकरीब में आज खिताब किया, पूरी कौम को मुबारकबाद भी दी। तकरीब में उन्होंने जो बातें की हैं जो खिताब में, वो भी आपके सामने आपके साथ शेयर करूँगी। सबसे पहले ब्रेकिंग न्यूज़ है वो आपको देती चलूँ। हम लोग चूँकि सेलिब्रेशंस कर रहे हैं, हम मार्का हक को सेलिब्रेट कर रहे हैं, सालगिरह मना रहे हैं, तो दूसरी तरफ हमारा दुश्मन जो है वो अपनी हजीमत मिटाने के लिए वहाँ पर सोग का समा है और हजीमत मिटाने के लिए मोदी जो है वो किसी भी हद तक गिर सकता है, कुछ भी कर सकता है। अभी मोदी ने क्या किया है नाज़रीन ग्रामी, उसने वो जो ऑपरेशन सिंदूर को लीड करने वाला उसका स्क्वाड था ना, उसको स्क्वाड कह लें, उसको वो क़यादत कह लें, उसको आप मिलिट्री वो जो टीम थी उसकी, उनको हटा दिया, उनको साइड लाइन कर दिया, उनको पीछे कर दिया है मोदी ने और अपनी नई टीम तश्कील दी है जी उसने। और उसने कहा है कि पाकिस्तान के खिलाफ जितनी भी कार्रवाइयाँ होंगी ये नई टीम इसको मॉनिटर करेगी, इसको लुक आफ्टर करेगी, इसको गाइड करेगी और इसको ऑपरेट करेगी। नाज़रीन ग्रामी, मोदी जो है खुद बदल जाए, ये अपना खुद तो बदलेगा नहीं, ये ना ही इक़्तिदार की कुर्सी छोड़ेगा, ये कुछ भी कर ले मोदी जो है, ये अपना आर्मी चीफ बदल करके देख ले, लेकिन कोई बेहतरी नहीं आएगी। नाज़रीन ग्रामी, क्योंकि जंगें जो होती हैं वो हमेशा कौम जब आपके साथ होती है, यूनिटी होती है आपके साथ, आप में हिम्मत और आज़म होता है, मैं हमेशा कहती हूँ, तब आप जंगें जीतते हैं। आपके पास जितनी मर्ज़ी आपका जो है डिफेंस बजट जितना मर्ज़ी बड़ा हो, आपकी इकॉनमी जितनी, आपके वसाइल जितने मर्ज़ी हों, आप जो मर्ज़ी कर लें। तो पहले भी तो राफेल के सर पे तिड़ा करता था मोदी, लेकिन अब मोदी चाहे आर्मी चीफ भी बदल के देख कर ले, लेकिन वो पाकिस्तान से किसी भी तरह से जीत नहीं सकता है। ये अब जो नई टीम इसने मिलिट्री जो टीम क़यादत तश्कील दी है, ये मिलिट्री क़यादत ज़ाहिर है कहा जा रहा है कि बीजेपी और का जो बुग़्ज़े पाकिस्तान नुक्ता है उस नुक्ते पर चलेगी और तमाम तर जो भी सूरत हाल होगी उसको लीड करेगी। मोदी जो है इस वक्त वो अपनी हजीमत मिटाने के लिए आखिरी हद तक गिर सकता है। ये जो उसने तब्दीली की है उसकी गंदी सोच की अक्कासी करती है, उसकी जहनीत की अक्कासी करती है कि वो क्या है, वो इस वक्त सिफारती तन्हाई का शिकार है, वो आइसोलेशन में चला गया है। उसको इस जंग में जो हजीमत उठानी पड़ी थी वो तो एक तरफ, अब पाकिस्तान जो अपनी तैयारियां रखे हुए है और पाकिस्तान एक के बाद एक जो दिफाई मुआहदे हो रहे हैं, और इससे जुड़ी एक और अहम खबर भी है और वो ये है कि पाकिस्तान सऊदी वो जो पाक सऊदी फौलादी इत्तेहाद है उसने मोदी की नींदें मज़ीद हराम कर दी हैं। मोदी हो गया, अफगानिस्तान हो गया, इसराइल हो गया, सब की नींदें हराम कर दी हैं। हुआ कुछ इस तरह से है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का दिफा एक और सऊदी अरब को ख़तरा हुआ तो वो पाकिस्तान का ख़तरा है और पाकिस्तान की सलामती पर आंच आई तो सऊदी अरब इसे अपना मसला समझेगा। और ये बातें हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब ने की हैं। वो कहते हैं यानी दुश्मन को किसी भी मुहिम जोई से पहले दोनों मुल्कों की मुश्तरका ताकत का हिसाब लगाना होगा, क्योंकि अगर सऊदी अरेबिया पे अटैक हुआ तो पाकिस्तान पर अटैक समझा जाएगा और अगर पाकिस्तान पर होता है तो उसको सऊदी अरेबिया पर अटैक समझा जाएगा। अच्छा जी, तर्जुमान पाक फौज कहते हैं कि हम अपना वादा पूरा करने वाले लोग हैं, तो ये सिर्फ अल्फाज नहीं है, ये इस अहद की याद दहानी है कि जो हरमैन शरीफैन की हिफाजत के लिए पाक फौज का बच्चा जो है वो कटने को तैयार है। और फिर साथ ही साथ उन्होंने कहा भारत जो कि सऊदी अरब से करीब होकर पाकिस्तान को अकेला करने के ख्वाब देख रहा था, आज उसके ख्वाब चकनाचूर हो गए। सऊदी तेल, सऊदी पैसा, सऊदी जो भी इस वक्त दोस्ती है जंगी सूरत हाल में पाकिस्तान की सबसे बड़ी ढाल बनेगी और ये दिहाइयों पुराना फौलादी इत्तेहाद है जिसकी वजह से मोदी जो है मज़ीद परेशान है। और खुन्नस मिटाने के लिए मोदी, नाज़रीन गिरामी, मैं हमेशा कहती हूँ कि अभी जो ऑपरेशन सिंदूर 2 उसने लॉन्च किया था और वो विजुअल बड़े इंटरेस्टिंग है। वो जो वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हुई है जिसमें कि वो हम चूँकि सेलिब्रेशंस कर रहे हैं और वहाँ पर सोग का सा समा है भारत में, तो वो पता नहीं क्या वो जो एक दूसरे को सिंदूर लगा रहे हैं, जो नई उसने अपनी क़यादत तश्कील दी है वो एक दूसरे के माथों पर सिंदूर लगाते फिर रहे हैं। क्या सेलिब्रेशन, पता नहीं क्या उनका कॉम्प्लेक्स है, उनकी हजीमत है जिसको मिटाने की कोशिश करी। बार पाकिस्तान ने ऐलान कर दिया, पाकिस्तान कहता है कि हम आपको बड़ा सरप्राइज़ देंगे, अपनी दिफाई सलाहियतों को हम बढ़ा रहे हैं, मज़ीद इम्प्रूव कर रहे हैं पाकिस्तान। और जो अभी GF-35 ऐड होने जा रहा है और अल फतेह मिसाइल जो है उसमें भी कोई नई टेक्नोलॉजी हम ऐड करने जा रहे हैं। और आपको याद होगा जो अभी गुज़श्ता साल हमारी जंग थी, ये मार्का हक ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस
اس میں جو میزائل ہم نے استعمال کیے تھے الفتح میزائل 2 تھا اور 1 تھا. تو ناظرین گرامی اس میں مزید ٹیکنالوجی جو ہے جدید اس کو استعمال میں لایا جا رہا ہے تاکہ دشمن کو بر وقت جواب دیا جا سکے. اچھا فیلڈ مارشل نے جو آج باتیں کی ہیں اس میں فیلڈ مارشل کہتے ہیں کہ مارکہ حق صرف ایک عام جنگ نہیں، دو نظریات کے درمیان ایک فیصلہ کن مارکہ حق تھا جس میں حق فتح یاب ہوا ہے، باطل کو شکست ہوئی ہے، ہزیمت سے دوچار ہوا ہے، بھارت کا خطے میں بالادستی کا خواب چکنا چور کر دیا ہے، پاکستان نے ہمیشہ دشمن کے اندازوں کو غلط ثابت کیا ہے. پھر کہتے ہیں جی کہ پاک فضائیہ نے ایئر چیف کی قیادت میں دشمن کا غرور خاک میں ملا دیا، مقار دشمن کو اس کی سوچ سے بھی زیادہ ہم نے نقصان پہنچایا ہے. فتح میزائلوں اور پاک فضائیہ نے دشمن کے 26 سے زائد اہداف کو ٹارگٹ کیا ہے کامیابی کے ساتھ. افغانستان کو بھی میسج دیا ہے جی ہمارے سپاہ سالار نے. افغانستان سے صرف ایک مطالبہ کرتے ہیں، فیلڈ مارشل صاحب کہتے ہیں کہ بھارت کی ماں پر فتنہ ہندوستان اور فتنہ الخوارج کی پشت پناہی بند کر دے، افغانستان اپنی سرزمین پر دہشت گردی کے مراکز کا خاتمہ کرے. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان کی کوئی بھی داستان کشمیر کے بغیر ادھوری ہے، کشمیر کے زمینی حقائق کو مسخ نہیں کیا جا سکتا، کشمیری عوام کی سیاسی، سفارتی اور اخلاقی پشت پناہی ہم ہمیشہ جاری و ساری رکھیں گے. تو یہ تمام تو صورتحال تھی. اور ساتھ ساتھ ناظرین گرامی ادھر بات کریں ایران امریکہ جنگ کی تو وہاں سے کچھ بریکنگ ہے اور صورتحال جو ہے اور جو ویژولز ہیں وہ یہ ہیں کہ امریکہ کے اندر ایک آئل ریفائنری پہلے اس میں آگ لگ جاتی ہے، وہ تباہ ہو جاتی ہے. اور ابھی حالیہ جو دیکھیں مناظر جو ویڈیو سوشل میڈیا پہ آپ نے بھی دیکھی ہوں گی، وہ ایک پلاسٹک کی فیکٹری ہے امریکہ میں جس پہ کہ آگ لگ گئی ہے. اب اگر یہ دونوں کا موازنہ کریں اور ان کے ویژولز دیکھیں تو ویژولز، وہ آگ، وہ شعلے، وہ صورتحال بالکل ویسی ہے ایران امریکہ جنگ کے اندر جب ایران کے انڈسٹریل زون کو امریکہ نے ٹارگٹ کیا تھا، نشانہ بنایا تھا، اور جیسے اس کی فیکٹریوں کو نظر آتش کیا جاتا تھا، ان پر میزائل فائر کیے جاتے تو سیم وہی صورتحال ہوتی تھی اور اب بھی ویسی ہی صورتحال ہے. تو ناظرین گرامی اب اتنے میسو لیول پر اس آگ کا لگنا یہ کوئی شارٹ سرکٹ نہیں ہے، یہ کوئی کسی مواد کی پھٹنے کی وجہ سے نہیں ہے، یہ کچھ اور ہی کہانی بتا رہا ہے. لیکن ابھی کوئی جو امریکن میڈیا ہے، انٹرنیشنل میڈیاز پہ ابھی انہوں نے کوئی بھی کسی بھی قسم کی خبر نہیں دی ہے. البتہ ادھر ایران جو ہے سب اس وقت وہ سمجھنے سے قاصر ہیں کہ یہ جو آگ کے مناظر ہیں، یہ صورتحال ہے، یہ تو بالکل ویسی ہے. اچھا جی ایران اپنی اسٹریٹجی کو مزید مضبوط کر چکا ہے. ایران اپنے پیروں پر اب صحیح کھڑا ہو گیا، اس نے سٹینڈ لے لیا. وہ کہتا ہے کہ نئی اسٹریٹجی کیا اپنائی ہے. وہ کہتا ہے امریکہ نے اب اگر ہمارے کسی مال بردار شپ، تیل بردار جہاز، شپ کسی کو بھی اس نے نشانہ بنایا تو پھر ہم جو اس کے بدلے میں ہم اس کے شپس کو اب نشانہ نہیں بنائیں گے. بڑا ہو گیا کھیل ہم نے کھیل لیا، اب شپ کے بدلے شپ نہیں ہے. وہ کہتا ہے کہ اب اگر اس نے ہمارے اٹیک کیا آبنائے ہرمز پہ تو ہم پھر مڈل ایسٹ کے اندر اس کے جتنے اڈے ہیں ان کے اڑا کے رکھ دیں گے، تباہ کر دیں گے، انہوں نے کہا ہے. اور یہ ایک نئی اسٹریٹجی ہے، یعنی کہ جہاز کے بدلے جہاز نہیں ہے، اب آپ کے اڈے تباہ کیے رہیں گے، اڑا کے رکھنے ہیں وہ کہتے ہیں. پھر ناظرین گرامی آپ کو پتہ ہے یہ $10 ٹریلین کی کیبل جو ہے آبنائے ہرمز کے میں بچھائی گئی ہے. اور یہ صرف انٹرنیٹ کیبل نہیں ہے. ایران نے نئی اسٹریٹجی یہ اپنائی ہے کہ ان تمام کیبل جتنے بھی کنٹریز کی ہیں، جس میں آپ کو پتہ ہے امیزون ہے، میٹا ہے اور بڑی بڑی انٹرنیشنل کمپنیز ہیں دنیا بھر کی بڑی معروف، تو یہ یورپین کنٹریز اس میں زیادہ ہیں. تو ایران کہتے ہیں جی ان کیبلز کا اب ہم چارج کریں گے، ان سے پیسے مانگیں گے کہ بھائی پیسے دو. بیسیکلی ایک پریشر جو ہے ایران ڈیولپ کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ اگر یہ ہمیں پیسے نہیں دیتے ہیں تو ہم ان سے کہیں گے کہ بھائی چکو اپنی کیبل اور نکلو یہاں سے، اٹھاؤ انہیں اور جاؤ یہاں سے. تو وہ ایسا تو کریں گے نہیں، کیونکہ یہ صرف انٹرنیٹ کیبلز نہیں ہیں، پورے کے پورے کنٹریز کے اسٹاک ایکسچینج اس پہ چلتے ہیں، ٹریڈنگ اس پہ ہوتی ہے، کرنسی ٹرانسفر اس پہ ہوتے ہیں، پھر سب کچھ تباہ ہو جائے گا. یہ پریشر تو وہ لیں گے نہیں. تو اس طرح سے ہوگا یہ کہ یورپین کنٹریز جو ہیں ایران پہ لگائے گی جو پابندیاں ہیں ان کو اٹھا لے گا، ان کو ہٹا دیا جائے گا. اور اس سے یہ ہوگا کہ اکانومی جو ہے اس کی تیل کی فروخت جو ہے وہ جاری ہوگی، اس کو تیل بیچنے کا ایران کو موقع ملے گا، اکانومی جو ہے اس کی ظاہر ہے اس کو فروغ ملے گا، پھلے گی پھولے گی اور ایران کو فائدہ حاصل ہوگا. ناظرین گرامی ایران امریکہ جنگ جو ہے اگر یہ زیادہ دیر تک چلتی ہے تو امریکہ کی موت ہے اور ایران کے لیے زندگی ہے، ایران کے لیے فائدہ مند ہے اگر لمبے عرصے تک چلتی ہے. اور اگر لمبے عرصے تک یہ جنگ چلتی ہے تو امریکہ کے لیے بہت نقصان دہ ہے. تو بہرحال یہ لب لباب ہے اس جنگ کا. ادھر ایران کی نئی اسٹریٹجیز جو ہیں اس کو مزید اسٹرانگ کر رہی ہیں، بتا رہی ہیں کہ ایران جو ہے اب وہ جو کہتے ہیں نا ایران کی کرنسی ڈاؤن ہو رہی ہے،
یہ ہو گیا وہاں پہ اس کی اکانومی زیرو، تو وہ اب یہ ایک نئی اسٹریٹجی اپنا کر کے کچھ امپرومنٹ لانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ولاگ سے اجازت دیجیے، ریکویسٹ ہے آپ سے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو شیئر کیجیے گا، کمنٹ باکس میں آپ اپنی آراء کا اظہار بھی کر سکتے ہیں۔ خیال رکھیے اپنا، اللہ حافظ۔